ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر ڈیندا ہلوں تہ افغانستان میں طالبان جے قبضے بعد خطے جی تبدیل تھیندڑ صورتحال کے منہ ڈین لائے وزیر اعظم عمران خان جی صدارت ہیٹھ قومی سلامتی کمیٹی جو اجلاس جاری ہے پردے وزیر شامون قریشی وفاقی وزیر انٹنی ہتھیار بندن فوج جے سربراہن سمیت ڈی جی آئی ایس پی آر شرکت کی ہے اجلاس میں سیاسی عسکری قیادت طرفاں افغان صورتحال تے مشاورت انہیں کھا اگ پاکستان پہتل افغان سیاسی وفن جی پردے وزیر شاہ محمود قریشی سا ملاقات کرے افغانستان جی صورتحال تے خیالن جی ڈے وٹ کئی وئی ہے شاہ محمود قریشی چے تے پہری ترجیح افغانستان ما شہرن جی منتقلی ہے پاکستان چاہے تو تے رتو چھاڑ نہ تھیے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com